हमारे चैनल पर तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे घंटी के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। वो दो गुंडे जो मुझे बाजार से उठा कर लाए थे, उनमें से एक गुंडे आदिल का काम तो मैंने कर दिया था। मुझे तो वो जंगली किस्म के लोग लगते थे। बड़ी मुश्किल से मैंने आदिल का औजार झीला था। आज पहली मर्तबा मेरी वादी की दीवारों में दर्द होने लगा था, क्योंकि उस आदिल का औजार भी उसी ही की तरह जंगली किस्म का लेकिन थोड़ा टेढ़ा था। इसलिए मेरी वादी का काफ़ी नुकसान हो चुका था। उसका दूसरा साथी अभी मुझसे बदला लेना चाहता था, क्योंकि मैंने उसे उसकी मंजिल पे नहीं पहुंचाया था। जब वो अपना औजार मेरी एक मुंह वाली गली में डालने लगा तो मैंने जानबूझकर बेहोश होने का नाटक कर दिया। उन्हें भी पता था कि इस कम उम्र लड़की की छोटी वादी हमारी सवारी बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, लेकिन वो तो अपने औजारों का पानी बदलना चाहते थे। उन्हें मेरी तकलीफ से कोई मतलब नहीं था। मैंने जब बेहोश होने का नाटक किया तो कुछ वक्त के लिए मुझे अकेला छोड़ दिया और वो दोनों गुंडे झोंपड़ी से बाहर निकल गए। शायद वो खुद भी दुश्मनी वाले लोग थे, तो इसलिए आसपास आने जाने वाले पे नज़र रखना चाहते थे। जब वो झोंपड़ी से बाहर निकले तो मैं अपनी वादी पे गिरा काला आइल साफ करने लगी, क्योंकि उन लोगों के पास वादी में उतरने का कोई अलग ही तरीका था। मैंने जब अच्छी तरह अपनी वादी को साफ कर लिया तो अपना सामान पहना और वहां से निकलने के बारे में सोचने लगी। नुमान नामी वो गुंडा जिसे मैंने अपनी एक मुंह वाली गली में दाखिल नहीं होने दिया था, वो आदिल से कहने लगा, देखो आदिल, तुमने जो करना था वो तो हो गया, लेकिन मेरा फारिग होना अभी बाकी है। तो हम ऐसा करते हैं, इस गुलाबी पटोले को 2-3 दिन अपने पास रखते हैं। जब हम अच्छी तरह अपने औजारों का आइल बदली कर लेंगे तो इसे अपने मालिक के हवाले कर देंगे, क्योंकि हमें इस तरह का माल पहले कभी भी खाने को नहीं मिला। वैसे भी जब ये मालिक के पास जाएगी तो शायद इसके बाद ठीक तरीके से चल भी ना पाए। मैं इन दोनों की बातें गौर से सुन रही थी, लेकिन उन्हें तो था कि शायद ये लड़की अभी तक बेहोश पड़ी है। अब मैं उनके इरादे जान चुकी थी। मैं सोचने लगी कि सानिया, तेरा इस जगह पे मज़ीद रहना ख़तरे से खाली नहीं है। अगर बचना चाहती है तो इन जालमों से पीछा छुड़वाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो तो मुझे अपने पास ही रखना चाहते थे। अगर मैं मज़ीद कुछ दिन उधर रह जाती तो मेरे ख्याल से उनके मालिक के पास जाने से पहले ही चलने के काबिल ना रहती। मैंने झोंपड़ी का एक साइड से कपड़ा उठाकर देखा तो आसपास सिवाय अंधेरे के और कुछ न मिला, लेकिन इन दो गुंडों के पास जो लाइटें थीं वो दूर दूर तक मार कर रही थीं। मेरा वहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं था, क्योंकि वो रिहायशी इलाका ज़रा भी नहीं था। दूर दूर तक कोई आबादी नज़र नहीं आती थी और ऊपर से इतनी ठंड भी। तो मेरा इस हालत में वहाँ से निकलना बहुत मुश्किल था। मैंने सोचा कि अब यहाँ से निकलने का कोई फ़ायदा नहीं है। थोड़ी देर में वैसे भी धुंध आ जाएगी, तो सुबह जब ये लोग घोड़े बेच कर सो रहे होंगे तो यहाँ से निकल जाऊंगी, क्योंकि मैंने सुन रखा था कि जंगली लोगों को सोते वक्त कोई होश नहीं रहता। मैंने अपने बरा में कुछ पैसे भी रखे हुए थे, जो सादिया ने मुझे पहली बार उसके घर जाने पे दिए थे। शायद ज़रूरत के वक्त वो मेरे काम आ जाते। आखिर थक हार कर मैं वापस झोंपड़ी में बैठी और उसी पराली पे एक साइड को मुंह किए लेट गई। रात काफ़ी होने की वजह से उन गुंडों ने भी अपनी बातचीत करना बंद कर दी, तो मैं सुकून से नींद की पींगों में झूलने लगी। अभी कुछ देर मेरी आंख ही लगी थी कि मुझे मालूम हुआ किसी के सख्त हाथ बार बार मेरे पिछले पहाड़ों पे चलने लगे हैं।
چونکہ ان لوگوں کی قید میں ہونے کا مجھے ڈر بھی تھا، تو اس لیے میں نے سمجھا شاید خواب دیکھ رہی ہوں۔ میں نے ان چلنے والے ہاتھوں پہ زیادہ توجہ نہ دی، لیکن جب وہ ہاتھ میرے پچھلے پہاڑوں کے اندر جانے والے رستے میں گھسنے لگے تو میں نے اپنی آنکھیں کھولیں تو یہ دیکھ کر میری جان نکلنے لگی تھی کہ وہ گنڈا نعمان جسے میں نے اپنی ایک منہ والی گلی میں نہیں جانے دیا تھا، وہ میری پہاڑی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے لگا تھا۔ جب میں اٹھ کر بیٹھ گئی تو وہ بھی جلدی سے سیدھا ہو گیا اور کہنے لگا، اچھا ہوا تمہیں ہوش آ گیا، ورنہ ہمیں فضول میں تمہاری ٹینشن لگی ہوئی تھی۔ کہنے لگا کہ اب جب تمہیں ہوش آ ہی گیا ہے تو جلدی سے میرے اوزار کو گرم کرو، مجھے کافی سردی لگ رہی ہے۔ جب سے میں نے تمہیں دیکھا ہے مجھے تو چین ہی نہیں آ رہا۔ اچانک اس کی بات سن کر میں پریشان ہونے لگی تھی۔ شاید وہ گنڈے ابھی ہی باہر سے آئے تھے۔ عادل تو آتے ہی سو گیا تھا کیونکہ میں نے اس کے اوزار کا آئل نکلوا دیا تھا، لیکن اس کا ساتھی نعمان وہ تو ابھی بھی میری وادی کے پیچھے پڑا ہوا تھا۔ شاید وہ اپنے اوزار کا پانی نہیں نکال سکا تھا، اس لیے اسے بے چینی لگی ہوئی تھی۔ کہنے لگا، جلدی سے میرا اوزار پکڑو اور اسے تیار کرو تاکہ تمہاری اچھے سے وائرنگ کر سکے۔ اس سے پہلے کہ وہ زبردستی کرتا میں نے اس کے اوزار کو ہاتھ میں پکڑ لیا۔ مجھے ایسے لگا کہ کسی نے لمبا گرم لوہا میرے ہاتھ میں تھما دیا ہو۔ اس جنگلی کا اوزار میرے ہاتھوں میں پورا نہیں آ رہا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے اس کے اوزار کو اگلے کنارے سے لے کر جڑ تک مسلنا شروع کر دیا۔ میں نے سوچا کہ ایسے ہی کچھ وقت تک اس سے کھیلتی رہوں گی اور اس کا کام تمام کر دوں گی، لیکن شاید یہ میری بھول تھی۔ اب وہ میرے پاس لیٹا ہوا تھا اور میں مسلسل اپنے ہاتھ اس کے اوزار پہ اوپر نیچے کرنے لگی تھی۔ کافی وقت تک اوزار کو مسلنے کے بعد بھی اسے کوئی فرق نہیں پڑا تھا، تو کہنے لگا، اس میں سے آئل اتنا جلدی نہیں نکلتا کیونکہ ہم اسے اتنا فضول استعمال نہیں کرتے۔ جب ہمیں تازہ مرغی کھانے کو ملتی ہے تب ہی یہ بازی لگاتا ہے۔ مجھے اس کی بات سن کر خوف آنے لگا تھا۔ شاید اس نے میری ایک منہ والی گلی کو تباہ کر کے ہی پیچھے ہٹنا تھا۔ کہنے لگا کہ اب اسی پوزیشن میں سیدھی ہو جاؤ جیسے تم نے عادل کو ہلکا کیا تھا۔ میری وادی کی جس جگہ پہ عادل نے اپنا وار کیا تھا وہاں پہ مجھے ابھی بھی درد محسوس ہو رہا تھا، لیکن ایک دفعہ پھر سے اسی رستے پہ مسافر کا جانا میرے لیے بہت مشکل کام تھا۔ میں نے کہا، مجھے نیچے وادی میں پہلے سے ہی کافی درد ہو رہی ہے، تو تم صبح تک انتظار کر لو، میں نے کون سا کہیں چلے جانا ہے۔ لیکن اس نے میری ایک نہ سنی۔ کہنے لگا، میں ابھی تمہاری درد ٹھیک کر دیتا ہوں، بس تم اپنی پوزیشن میں آؤ تاکہ سفر جلدی سے شروع کریں، پھر مجھے سونا بھی ہے۔ اس کے کہنے پہ میں سیدھی ہو گئی اور وہ میری ٹانگوں میں آ کر گھٹنوں کے بل کھڑا ہو گیا۔ دوبارہ سے اپنے اوزار پہ وہی آئل لگانے لگا۔ شاید اس آئل کے استعمال سے وہ لوگ جلدی کام سے فارغ نہیں ہوتے تھے۔ جب اچھے سے آئل لگا لیا تو اس نے میری ٹانگیں اوپر کیں اور اپنے اوزار کو میری وادی میں ڈالنے لگا۔ جب اس نے ایک زوردار جھٹکا لگایا تو اس کا اوزار وادی کی دیواروں کو چیرتا ہوا اندر کو جانے لگا۔ جب اس کا اوزار میری وادی میں داخل ہوا تو میں نے زوردار چیخ ماری، جس سے پاس میں پڑا عادل بھی جاگ گیا۔ اسے تو ایسے لگا کہ باہر کوئی آ گیا ہے، جو آوازیں آنے لگی ہیں۔ تبھی وہ جھٹ سے اٹھا اور لائٹ آن کرے دیکھنے لگا، لیکن جب اس نے میری ٹانگیں اوپر دیکھیں تو ہڑبڑا گیا کیونکہ اس کے ساتھی کا اوزار میری وادی میں جا چکا تھا۔ تب اسے معلوم ہو گیا کہ یہ آواز باہر سے نہیں بلکہ اندر سے ہی آئی ہے۔ مجھے اس حالت میں دیکھ کر اس کا بھی ذہن بدل گیا، وہ بھی جھٹ سے اپنا سامان اتارنے لگا۔ میں تو ابھی پہلے والا درد نہیں بھلا پائی تھی، ادھر تو دوبارہ سے وہ لوگ میری جان کے وحشی بن چکے تھے۔
اب تو کوئی معجزہ ہی ہونا تھا میرا یہاں سے بچنے کا، کیونکہ وہ جن نظروں سے مجھ پہ ٹوٹے تھے میرے خیال سے دونوں نے مل کر میرے سوراخ کھلے کر دینے تھے۔ پیارے دوستو، اس ناول کا اگلا پارٹ سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے۔ شکریہ۔